أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تبطل الصفاء التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا ومن كان غنيا فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا. للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك وللنساء نصيب مما ترك الوالدان
نصيبا مفروضا. وإذا حضر القسمة تلاوت کی گئی، ترجمہ سماعت فرمائیے، اور مت پکڑو اور مت پکڑا دو بے عقلوں کو اپنے وہ مال جن کو بنایا ہے اللہ نے تمہارے گزران کا سبب، اور ان کو اس میں سے کھلاتے اور پہناتے رہو، اور کرو ان سے بات معقول، اور سدھارتے رہو یتیموں کو جب تک پہنچے نکاح کی عمر کو، پھر اگر دیکھو ان میں ہوشیاری تو حوالے کر دو ان کے مال ان کے، اور نہ کھا جاؤ یتیموں کا مال ضرورت سے زیادہ، اور حاجت سے پہلے کہ یہ بڑے نہ ہو جائیں، اور جس کو حاجت نہ ہو تو مال یتیم سے بچتا رہے، اور جو کوئی محتاج ہو تو کھائے موافق دستور کے، کہ جب ان کو حوالے کرو ان کے مال تو گواہ کر لو اس پر، اور اللہ کافی ہے حساب لینے کو، مردوں کو بھی حصہ ہے اس میں جو چھوڑے ماں باپ اور قرابت والے، اور عورتوں کا بھی حصہ ہے اس میں جو چھوڑے ماں باپ اور قرابت والے، تھوڑا ہو یا بہت ہو حصہ مقرر کیا ہوا ہے، اور جب حاضر ہو تقسیم کے وقت رشتہ دار اور یتیم اور محتاج تو ان کو کچھ کھلا دو اس میں سے، اور کہہ دو ان کو بات معقول، اور چاہیے کہ ڈرے وہ لوگ کہ اگر چھوڑی ہے اپنے پیچھے اولاد ضعیف تو ان پر اندیشہ کریں، یعنی ہمارے پیچھے ایسا ہی حال ان کا ہوگا، تو چاہیے کہ ڈرے اللہ سے اور کہیں بات سیدھی، جو لوگ کے کھاتے ہیں مال یتیموں کا ناحق وہ لوگ اپنے پیٹوں میں آگ ہی بھر رہے ہیں، اور ان قریب وہ آگ میں داخل ہوں گے۔ سورہ نساء کی آیات کا جو سلسلہ ہے اس میں بڑے اہم مسائل معاشرت کے سلسلے میں ہمارے سامنے آ رہے ہیں۔ معاشرت کا مطلب ہے سوسائٹی، جس سوسائٹی میں ہم لوگ رہتے ہیں، ہمارے سماج میں کیا کیا مسائل آتے ہیں، گھریلو معاملات میں، آئینی معاملات، بہت سے مسائل آتے ہیں، اس میں نکاح بھی ہے، خلا بھی ہے، اور جائیداد کی تقسیم ہے، وراثت ہے، مال کی تقسیم ہے، وغیرہ وغیرہ۔ ان میں سے زیر نظر آیات میں بہت اہم ہدایات اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو دی،
گزشتہ آیات میں جو سورہ نساء کے ابتدائی وقت میں آئی تھی اس میں یتیموں کے مال کے سلسلے میں ہدایت دی گئی تھی، اور ان آیات میں بھی ابتدا اسی سے کی جا رہی ہے کہ اگر کسی کے زیر پرورش یتیم بچے ہیں تو پہلے جو رواج تھا کہ بچیوں کو خاص طور سے جن کے پاس مال ہوتا تھا وہ پہلے پرورش کے لیے لے لیتے تھے، پھر بڑے ہونے کے بعد ان سے نکاح کر لیتے تھے اور ان کے مال کو اپنے مال میں ملا کر کھا جاتے تھے اور ان کے ساتھ ایک اچھی آزاد عورت کے جیسا سلوک کرنا وہ روا نہیں رکھتے تھے بلکہ ان کے ساتھ ظلم و ستم کرتے تھے، اس سے منع کیا گیا اور کہا گیا کہ یہ یتیم بچیوں کو نکاح کر کے ستانے کے بجائے آزاد عورتوں میں سے، دوسری عورتوں میں سے جو تم کو پسند ہے ان میں سے دو دو تین تین چار چار سے نکاح کر لو، اور اگر ان کے ساتھ انصاف کر سکتے ہو تو یہ کرو، اگر تم کو ڈر ہے کہ انصاف نہیں کر سکتے تو پھر ایک ہی نکاح کافی وغیرہ۔ یہ ہدایات گزشتہ آیات میں ہمارے سامنے آئی تھی۔ اب اسی سلسلے میں یتیموں سے متعلق ایک اور اہم ہدایت یہ ہے کہ جو بچے یتیم تمہارے زیر پرورش ہیں اب وہ بڑے ہو رہے ہیں، جب وہ اپنے سنے بلوغ کو پہنچ جائیں گے، وہ میچیورڈ ہو جائیں گے، اس میں دو باتیں ہیں، ایک تو جسمانی طور پر بچہ بڑا ہو جائے کہ 12, 14, 15, 20 سال کا ہو جائے تو جسمانی اعتبار سے تو میچیورڈ ہو گیا، بڑا ہو گیا، بالغ ہو گیا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ دیکھنا یہ بھی ہے کہ دماغی اعتبار سے اس کے اندر میچیورٹی آئی ہے یا نہیں، سمجھداری، عقل، سوچ بوجھ، اپنا بھلا کیسا ہو سکتا ہے اس کا فیصلہ کرنا، غیر ضروری اخراجات اور غیر ضروری چیزوں میں اگر وہ ملوث ہے تو یہ اس بات کی علامت ہے کہ وہ ذہنی طور پر بالغ نہیں ہوا ہے۔ ان سب چیزوں کو دیکھنے کی ہدایت دی گئی ہے ان لوگوں کو جو یتیموں کی پرورش کرتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ عمومی طور پر بھی ہر آدمی کو یہ دیکھنا چاہیے کہ اس کے جو بچے بڑے ہو رہے ہیں تو بڑے ہوتے ہوتے ان کو مختلف ذمہ داریاں دی جائیں، مختلف کام کرنے کا موقع ان کو حاصل ہو، اور ان کے کام کرنے میں دیکھا جائے کہ وہ دیا ہوا کام کس انداز سے انجام دیتے، اور ان کو وقتاً فوقتاً ہدایات دی جائیں کہ یہ کام ایسے کرو، ایسے کرو، ایسے کرو، وہ ہدایات بھی حاصل کریں اور خود اپنے ذاتی طور پر بھی کہیں کہیں وہ اپنا فیصلہ کریں جس سے پتہ چلے کہ یہ بچہ جو بڑا ہو رہا ہے اس کی صلاحیت کتنی ابھر رہی ہے، پرسنالٹی ڈیولپمنٹ کے لیے ساری چیزوں کی ہدایات قرآن مجید میں بھی دی گئی۔ تو عمومی طور پر اپنے بچوں کو بھی جانچتے پرکھتے رہنا چاہیے، اور جن کے زیر پرورش یتیم بچے ہیں ان کو بالخصوص، کیونکہ جب وہ بڑے ہو جائیں گے تو ان کا مال ان کے حوالے کرنا ہے، اس لیے اس میں اور زیادہ ہدایت ہے۔ تو بہرحال اللہ تعالیٰ نے یہاں پر فرمایا وَلَا تُؤْتُوا السُّفَهَاءَ أَمْوَالَكُمْ، اپنے مال بے وقوفوں کے حوالے مت کرو۔ سفہا کا لفظ جو ہے اس سے پہلے دوسرے پارے میں بھی ہمارے سامنے آیا، عام معنی اس کے یہ بیان کیے گئے ہیں کہ سفہا بے وقوفوں کو کہتے ہیں جن کو عقل نہیں، تو بے وقوفوں کے حوالے اپنا مال مت کرو۔ الَّذِي جَعَلَ اللَّهُ لَكُمُ الْقِيَامَةَ، کیونکہ یہ مال تمہاری زندگی گزارنے کا اہم وسیلہ ہے، جسی سے تم سوسائٹی میں اپنا اسٹینڈ رکھتے ہو، سماج میں مالی اعتبار سے آدمی کا ایک اسٹیٹس بنتا ہے، اور اگر آدمی غریب ہو جائے یا اس کا مال ضائع ہو جائے یا وہ مفلس ہو جائے تو سماج میں وہ عزت کے ساتھ لوگوں کو فیس نہیں کر سکتا، ہر جگہ اس کو ایک شرمندگی، ایک احساس کمتری، ایک انفیریئرٹی کمپلیکس میں وہ مبتلا ہوگا، اور لوگوں سے بات چیت کرنے میں، رہن سہن میں، ملاقات کرنے میں، اپنے معاملات کو حل کرنے میں اس کو جھجھک محسوس ہوگی، اور لوگ بھی سمجھیں گے ارے غریب آدمی ہے آیا بات کرنے تو کچھ نہ کچھ مانگتا ہی کیا ہے، کیا مانگتا ہے، کیا ضرورت پڑے گی اس کو، وہی لوگ سیدھے وہ بات نہیں کرتے، یہ سارے مسائل ہیں، پریکٹیکل مسائل۔ تو اس حساب سے اگر جو بھی مال اللہ نے کسی کو دیا ہے
تو اس کو بہت ہی ہوشیاری کے ساتھ اپنے پاس رکھنا چاہیے، اور اگر بچوں کو یا زیر پرورش یتیموں کے حوالے کرنا ہے تو بہت سوچ سمجھ کے ان بچوں کے، ان بڑے ہونے والے نوجوانوں کے عقل و ذہانت اور ہوشیاری کا امتحان لیتے رہنا چاہیے، تاکہ وہ صحیح مصرف میں اپنے مال کو خرچ کرنے کے قابل ہوں۔ اللتی جعل اللہ لکم قیاما، اس مال کو اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے زندگی گزارنے کا ایک سبب بنایا۔ ورزقوہم فیہا واکسوہم وقولوا لہم قولا معروفا، اگر یہ لوگ بے وقوفی کے مظاہرے کریں، یہ بچے جن کے ذمہ داریاں ڈالنے پر یہ محسوس ہو کہ ابھی ان کے اندر وہ عقل و شعور نہیں آیا ہے جو زمانے میں جینے کے لیے چاہیے، تو پھر ان کی ضروری زندگی کی ضروریات پوری کرتے رہو، کھانا کپڑا رہن سہن کا انتظام کرتے رہو، لیکن مال ان کے حوالے مت کرو، اپنی کفالت میں رکھو اور ان کو معروف طریقے سے باتیں سمجھاتے رہو، ان کی تربیت کرتے رہو۔ وَابْتَغُوا الْيَتَامَى حَتَّى إِذَا بَلَغُوا النِّكَاحَ، یتیموں کا تو یہاں واضح لفظ میں جو ذکر آ گیا کہ یتیموں کو ان کے نکاح کی عمر کو پہنچنے تک تربیت کرتے رہو، سدھارتے رہو، ٹریننگ دیتے رہو، اخلاق کی، معاشیات کی، لین دین کی، سمجھ بوجھ کی، زمانے کے حالات کی جانکاری ان کو دیتے رہو۔ وَابْتَلُوا الْيَتَامَى حَتَّى إِذَا بَلَغُوا النِّكَاحَ فَإِنْ آنَسْتُم مِّنْهُمْ رُشْدًا فَادْفَعُوا إِلَيْهِمْ أَمْوَالَهُمْ، پھر اگر تم دیکھو کہ ان کے اندر ہوشیاری آ گئی ہے، یہ اپنا سماج میں خود مقام بنا سکتا ہے، یہ عقل و شعور کے ساتھ خود زندگی گزار سکتا ہے، تو پھر اب اس کا مال اس کے حوالے کر دو۔ وَلَا تَأْكُلُوهَا إِسْرَافًا، اور جب تک کہ یہ بچے چھوٹے ہیں، عقل و شعور کو نہیں پہنچے ہیں، تمہارے زیر پرورش ہیں، تو ان کے مال کو حد سے زیادہ خرچ مت کرو، ضروریات کے حد تک کہ ان کا مال ان کے اوپر خرچ کرتے رہو، لیکن حد سے زیادہ اس میں اسراف کا پہلو نہیں آنا چاہیے۔ وَبِدَارًا أَن يَكْبُرُوا، اور یہ جب تک کہ بڑے نہ ہو جائیں ان کی حاجتیں پوری کرتے رہو۔ وَمَن كَانَ غَنِيًّا فَلْيَسْتَعْفِفْ، تم میں سے جو کوئی یتیموں کا کفیل ہے، وہ اگر غنی ہے، مالدار ہے خود، تو پھر یتیموں کے مال کو اپنے اوپر خرچ نہیں کرنا، بلکہ یتیموں کا مال یتیموں ہی کے اوپر خرچ کرنا چاہیے۔ وَمَن كَانَ فَقِيرًا فَلْيَأْكُلْ بِالْمَعْرُوفِ، لیکن اگر یتیم کا سرپرست خود مفلس ہے، غریب ہے، پھر بھی یتیموں کی کفالت کر رہا ہے اور یتیموں کا مال اس کے پاس بطور امانت ہے، تو وہ حسب ضرورت اور سماج میں جو معیار ہوتا ہے وہ معیار کے مطابق وہ اپنا حق لے سکتا ہے، یعنی کہ سروس چارجز اس کو آپ کہہ سکتے ہیں، حق خدمت، کہ بھائی میں یتیموں کی خدمت کر رہا ہوں، ان کی خدمت کی وجہ سے میں خود اپنے معاشی اسباب پیدا نہیں کر پا رہا ہوں، تو یہ یتیموں کا اتنا مال ہے، اس میں میں اپنا حق خدمت بھی اتنا لینا چاہتا ہوں، اس کو باضابطہ ڈکلیئر کریں، یتیم بچوں کو بھی اس کی اطلاع دے دی جائے، سماج میں اور خاندان کے جو ذمہ دار لوگ ہیں ان کے سامنے بھی یہ بات رکھ دی جائے کہ یہ بچے میری کفالت میں ہیں، ان کا اتنا مال ہے اور میں خود غریب اور مفلس آدمی ہوں، اب میں جو ان کی خدمت کر رہا ہوں تو ان کی خدمت کے سلسلے میں میں ان کا یہ چارجز میں اپنے اوپر خرچ کروں گا، باقی ان کی امانت ہے۔ یہ واضح احکام ہے۔ اب آپ دیکھیے کہ سماج میں زندگی گزارنے کے لیے اور مختلف قسم کی ذمہ داریوں کو نبھانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے کیسے واضح احکام دیے ہیں، تو حق الخدمت لینے کا مفلس سرپرست تو حق حاصل ہے۔ فَإِذَا دَفَعْتُمْ إِلَيْهِمْ أَمْوَالَهُمْ فَأَشْهِدُوا عَلَيْهِمْ، اور جب وقت آ جائے کہ یتیم کا مال اس کو واپس لوٹایا جائے، تو اس وقت جب وہ جس کا مال ہے اس کو لوٹا رہا ہے، تو چاہیے کہ اس لوٹانے کے عمل پر گواہ بنا لے لوگوں کو، ذمہ دار لوگوں کے سامنے بٹھا کر وہ چیز اس کے حوالے کرے، تاکہ کل کے دن کوئی جھوٹا کلیم کرنے والا نہ آ جائے اور لوگ اور سماج اس کے اوپر غلط سلط الزامات نہ عائد کر دیں کہ دیکھو مال کھا گئے، حالانکہ وہ مال یتیموں کو مل گیا، اور بعض وقت ایسا ہوتا ہے کہ بچے بڑے ہو گئے تو بغاوت بھی ہوتا رہتے ہیں، تو اسی صورت میں آپ اگر گواہ بنا لیتے ہیں تو پھر آپ کا اپنا سیف پوزیشن ہے،
کوئی آپ کے اوپر الزام تراشی نہیں کر سکتا، اور جو مال جس کا ہے وہ بھی جھوٹا الزام لگا کے غلط کلیم نہیں کر سکتا۔ تو اس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے پوری حکمت کے ساتھ یہ ہدایات دی ہیں، فَإِذَا دَفَعْتُ إِلَيْهِمْ أَمْوَالَهُمْ فَأَشْهِدُوا عَلَيْهِمْ، جب یہ مال یتیموں کو لوٹا ہو تو اس وقت اپنے گواہ بنا لو، وَكَفَى بِاللَّهِ حَسِيبًا، اور دیکھو اللہ حساب لینے کے لیے کافی۔ لِلرِّجَالِ نَصِيبٌ مِّمَّا تَرَكَ الْوَالِدَانِ وَالْأَقْرَبُونَ، یہ تو یتیموں کا مال ان کی پرورش کے سلسلے میں ہدایات تھی۔ اب اس کے بعد وراثت کے احکام شروع ہو رہے ہیں، اور وراثت کے احکام کافی طویل بھی ہیں اور تھوڑا سا کمپلیکیٹڈ بھی ہیں، اس کے لیے حساب کتاب کا آنا بھی بہت ضروری ہے، کیونکہ وراثت کا جو مال ہے یہ بہت بڑی امانت ہے۔ کئی گناہ کبیرہ جو گنوائے گئے ہیں اس میں وارث جو ہوتا ہے وہ سب کا حق جو ہڑپ کر جاتا ہے۔ تأکلون التراث اکل لما، وراثت کا مال پورا اکیلا کھا جانے والا بہت بڑا گناہ گار ہے، اور یہ عام طور پر رشتہ داروں میں ہوتا ہے، اور پھر اس میں بھی اور کریں تو جو بڑے بھائی بڑے بہن یا بڑے بہن بھائی یا بڑے چچا یا بڑے تایا ہوتے ہیں ان لوگوں کے اوپر اس کی بڑی ذمہ داری آتی ہے، کہ اب تو باقی سب لوگ تو چھوٹے ہیں بھائی، والد کا انتقال ہو گیا، بڑے بھائی ذمہ دار بن گئے ہیں، تو پھر اب ان کی ذمہ داری ہے کہ وہ وراثت کی تقسیم کا عمل انجام دے، اور سارے بھائیوں بہنوں کو لے کر اور جو قریبی رشتہ دار ہیں جن جن کا حق وراثت پہ بنتا ہے ان سب کو لے کر وراثت کی تقسیم کریں، اس کے احکامات کافی دور تک جا رہے ہیں۔ فی الحال بات اتنی ہے کہ مرد آدمیوں کے لیے بھی اپنے ماں باپ اور رشتہ داروں کے چھوڑے ہوئے مال میں حصہ ہے۔ لِلرِّجَالِ نَصِيبٌ مِّمَّا تَرَكَ الْوَالِدَانِ وَالْأَقْرَبُونَ، ماں باپ کی وراثت میں بھی حصہ ہے اور جو قریب ترین رشتہ دار ہیں وہ کنڈیشنل ہیں، اس کے ٹرمس اینڈ کنڈیشنز ہیں، ہر ایک کے مال میں ہر ایک رشتہ دار کے مال میں حصہ نہیں ملتا، کچھ کنڈیشن سے اس کی تفصیلات آگے آ رہے ہیں۔ اور ہم کو نہیں سمجھ میں آ رہا تو مفتی حضرات سے یا دارالافتاء سے، کسی جامعہ کے دارالافتاء سے رجوع کر کے اپنے پورے رشتہ داروں کی تفصیلات وہاں پیش کر کے اور چھوڑے ہوئے مال کی بھی تفصیلات پیش کر کے ان سے آپ پورا حساب کتاب حاصل کر کے وراثت کی تقسیم انجام دے سکتے ہیں۔ پہلا جو عبوری حکم ہے وہ یہ ہے کہ ہر مرد کو اس کے ماں باپ اور رشتہ داروں میں چھوڑے ہوئے مال میں حصہ ہے۔ وَلِلنِّسَاءِ نَصِيبٌ مِّمَّا تَرَكَ الْوَالِدَانِ وَالْأَقْرَبُونَ، جیسا مرد آدمیوں کے لیے حصہ ہے ایسے ہی عورتوں کے لیے بھی اپنے والدین کی وراثت میں اور دوسرے رشتہ داروں کی وراثت میں حصہ ہے۔ مِمَّا قَلَّ مِنْهُ أَوْ كَثُرَ، چاہے وہ مال تھوڑا ہو چاہے وہ مال زیادہ ہو، یہ بڑی باریک بات ہے، اس میں فقہاء نے مفسرین نے بہت باریکیاں لکھی۔ ایک چھوٹی سی مثال یہ ہے کہ آج کے ہمارے دور میں اگر کوئی آدمی کا انتقال ہو جاتا ہے تو اس کا چھوڑا ہوا مال اگر 100 روپے کا بھی ہے، 100 روپے کا بھی مال ہے، اور اس کے جو وارث ہیں وہ 10 ہیں، تو 10 وارثوں میں 100 روپے بھی تقسیم کرنا ہو، وراثت کا معاملہ اتنا نازک ہے۔ لیکن اس سلسلے میں ہماری رہنمائی کتابوں میں تو ہے ضرور، لیکن عام مجالس میں، عام درسوں میں یا عام اجتماعات میں نہیں ملتی ہے۔ علماء حضرات بھی اس سلسلے میں، میں بہت معذرت کے ساتھ عرض کرتا ہوں، میرا جہاں تک معاملہ ہے میں تو یہ دیکھا ہوں کہ وراثت کے اوپر کوئی بیان ہی نہیں ہوتا۔ حکومت سے بہت لڑے ہم لوگ پرسنل لا کے بارے میں، لیکن آپس میں وراثت کے بارے میں پورا معاملہ سائلنٹ ہے، لوگوں میں شعور ہی نہیں ہے سلسلے۔ ہاں لڑائی کس کو ہو رہی ہے، مر گیا مردود فاتحہ نہ درود، فاتحہ کی لڑائی ہوتی ہے، زیارت کا، چیلنج کا، یہ کا، وہ کا، برسی کا، وراثت کی تقسیم کب، یہ بہت بڑا سوال ہے۔ اور بعض جگہ میں تو میں نے تو پڑھا ہے کہ جب تک کہ وراثت کی تقسیم نہیں ہو جاتی اس وقت تک کہ وراثت کے مال میں سے ایک پیسے کے خرچے کا بھی کسی کو حق نہیں، ایک پیسے کا بھی خرچ نہیں کر سکتا، وہ زیادہ چاہے لو مثال ثواب منٹی دو سو بعد میں، پہلے وراثت کی تقسیم کرنے کا حق ہوتا۔
اور جب تک کہ وراثت کی تقسیم نہیں ہوتی اس وقت تک کہ کوئی اشارے ثواب بھی اس معنی سے نہیں ہے. ہاں جو ضروری اخراجات ہیں میت کے جو ضروری اخراجات, کفن دفن کا انتظام مرحوم کے مال میں سے کیا جا سکتا ہے. پھر اس کے بعد یہ دیکھا جائے گا کہ ان کے حقوق کس پر ہے. کسی کا قرضہ تو واجب نہیں ہے تو قرضہ ادا کیا جائے. اس کے بعد اور حقوق, مثال کے طور پہ مہر دینا باقی ہے تو وہ ادا کیا جائے. اس کے بعد اب جو مال ہے وہ وراثت کا ہے, اب اس کی تقسیم جو شرعی احکام ہے اس کے مطابق انجام. تو چاہے مال تھوڑا ہو یا بہت, مردوں کو بھی اس میں حصہ ہے عورتوں کو بھی اس میں حصہ ہے. نصیبا مفروضا, اللہ نے یہ حصے فرض کر دیے, اللہ کی طرف سے فرض کرتا یہ حقوق ہے. وَإِذَا حَضَرَ الْقِسْمَةَ أُولُو الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينُ فَارْزُقُوهُم مِّنْهُ وَقُولُوا لَهُمْ قَوْلًا مَّعْرُوفًا. اب جب وراثت کی تقسیم ہو رہی ہے اس وقت اگر کچھ رشتے دار آ جائیں, کچھ غربا آ جائیں تو کچھ اس ان لوگوں کو کھلا پلا دو, اور اپنی مرضی سے وارث جس جس کو جو حصہ ملا وہ اپنے حصے میں سے کچھ ان کو کچھ کرنے کے لیے دے دے سکتا ہے. اس کا اختیار ہے تاکہ بھائی سب لوگوں کو مال مل رہا ہو, جس کا حصہ نہیں ہونا وہ چکا کے بیٹھے میں ان کا بھی خیال کیا گیا, مگر وہ حق نہیں ہوتا. خوشدلی سے اگر آپ کچھ دے رہے ہیں تو دے دے, نہیں دیے تو انہیں پوچھ نہیں سکتے, ان کا خیال کیا گیا. اگر لوگ جمع ہو جائیں اور غریب ہیں رشتے دار ہیں, اگرچہ بھی وراثت میں ان کا حق نہیں ہے تو پھر ایسے موقع پر ان کو بھی کچھ کھلا پلاتے ہیں, کچھ کرتے ہیں, اور ان کو صاف صاف بول دو اولم معروف بات سے بات کر دو کہ یہ یہ حساب کتاب ہے, یہ لوگ اس کے وارث ہیں, تم اس کے وراثت کی لسٹ میں نہیں آتے. یہ تو بھانجے بھانجیاں بھتیجے پوترے نواسے بہت رشتہ ہیں سب آگے بڑھ جاتے ہیں, ہمارا بھی حصہ جو دادا کا حصہ نانا کا حصہ بھتیجے کا حصہ بھانجے کا حصہ یہ سب کے نہیں ہوتے. اس کے لیے بہت تفصیلی کنڈیشنز ہیں, وہ کنڈیشنز کے اعتبار سے اگر کسی کا حصہ نہیں ہے تو ان کو صاف اور واضح طور پر بتا دو کہ آپ کا حصہ نہیں ہے, اور جن جن لوگوں کا حصہ ہے وہ یہ ہے, اس لیے آپ کو تو حصہ تو نہیں ملتا لیکن آپ کو خوش کرنے کے لیے کوئی گفٹ وغیرہ دے دیے ان کو خوش کر دیے بس. وَلْيَخْشَ الَّذِينَ لَوْ تَرَكُوا مِنْ خَلْفِهِمْ ذُرِّيَّةً ضِعَافًا خَافُوا عَلَيْهِمْ, لوگوں کو چاہیے کہ وہ ڈرے اپنے پیچھے اپنے اولاد کو چھوڑنے پر جبکہ ضعیف ہوں اور اندیشہ کریں, خاص طور سے جب وراثت کی تقسیم ہو رہی ہے تو اللہ سے ڈرنے کا ہو. اور جو بوڑھے لوگ ہیں وہ بوڑھے ہو گئے ہیں ان قریب ان کا بھی وقت آنے والا ہے, تو کسی مال میں اونچ نیچ کرنے سے ان کو ڈرنا چاہیے کہ کل کے دن میری اولاد پر بھی وقت آنے والا ہے. آج میں کسی کی طرف داری کر کے زیادہ حصہ دلا دے رہا ہوں تو پھر کل میں بھی مرنے والا ہوں, اور میرے بھی اولادوں کے ساتھ بارشوں کے ساتھ کوئی بھی کچھ بھی کر سکتا ہے. اللہ تعالیٰ نے ڈرا ہے فَلْيَتَّقُوا اللَّهَ وَلْيَقُولُوا قَوْلًا سَدِيدًا, تو چاہیے کہ اللہ سے ڈریں اور جو جو صحیح بات ہے وہ واضح طور پر صاف صاف کہیں. اِنَّ الَّذِينَ يَأْكُلُونَ أَمْوَالَ الْيَتَامَى ظُلْمًا إِنَّمَا يَأْكُلُونَ فِي بُطُونِهِمْ نَارًا وَسَيَصْلَوْنَ سَعِيرًا, جو کوئی یتیم کا مال ظلم کے ساتھ کھا جائے تو وہ اپنے پیٹ میں آگ اٹھا رہے ہیں, اور بہت جلد وہ جہنم میں داخل ہوں گے. یہ آیت کے شان نزول میں ایک واقعہ پیش کیا گیا کہ صحابہ کرام میں سے بہت کے میدان میں ایک صحابی شہید ہو گئے تو ان کی بیٹی تھی کوئی اور چچا پورا مال میں خرچہ کر رہا تھا, حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے یہ مقدمہ لایا گیا اور بتایا گیا کہ یہ شہید جو ہوئے ہیں صحابی ان کی صاحبزادی ہیں اور ان کا چچا سارا مال ہڑپ کر رہا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر یہ آیت سنائی کہ بے شک جو لوگ یتیم کا مال ظلمن کھا جاتے ہیں وہ اپنے پیٹ میں آگ بھر رہے ہیں. تو صحابہ کرام ہو اور یا اللہ ہو, کوئی بھی بڑے سے بڑے ہوں, ہر ایک کو اللہ کا حکم ماننا ضروری ہے. حقوق کے اونچ نیچ میں کوئی معافی نہیں ہے جب تک کہ صاحب حق خود معاف نہ کرے, اور صاحب حق معاف کرنا بہت مشکل ہے. بول لینا آسان ہے, میں معاف کرا لیتا ہوں بھائی معاف کر دیے بولے, بہن معاف کر دیے بولے, یہ سب بولنے کی باتیں ہیں. اب دیکھے دیکھو پھر بعد میں واپس کرتا ہے جب بولے,
بہت سارے لوگ مایوسی کی حالت میں دوڑ لیتے ہیں، کیا کروں بھائی، بھائی سے لڑتے بیٹھوں گیا، بہن سے لڑتے بیٹھوں گیا، چچا سے لڑوں گیا، تایا سے لڑوں گیا، چھوڑ دیا جان دو جس کا اس کے ساتھ میں کیا کروں، اتنا کما رہا ہوں خوش ہے بھائی. تو یہ جو انداز گفتگو ہے اس میں مایوسی، مطلب یہ ہے کہ اب میرے اندر اتنی طاقت نہیں ہے میں لڑکے دے دیا، اب لڑوں گا تو رشتے داریوں میں فرق آئے گا، اس لیے وہ بیچارہ چھوڑنے پڑ جائے گا. ایسی صورت میں جو ذمہ دار ہے اس کی ذمہ داری مزید بڑھ جاتی ہے کہ وہ ہر ایک کو اس کا حق ادا کرے. قبل اس میں بھی بہت مزہ ہے، یہ بہت اہم مسئلہ. تو وراثت کے سلسلے میں مزید احکامات ہمارے سامنے آتے رہیں گے، اور ہم سب کو چاہیے کہ ہم اس کو سنیں اور عمل بھی کریں. میں خود اپنے آپ کو بھی نصیحت کرتا ہوں اور آپ سب حضرات کو قرآن مجید کی روشنی میں نصیحت ہے کہ ہم وراثت کی تقسیم کے سلسلے میں بہت چوکنا رہیں، بڑی زیادہ اس پر اہمیت ہے. باقی سب چیزیں ذیلی ہیں. حدیث میں بڑے سخت الفاظ ہیں کہ اگر کوئی کسی کی ایک انچ زمین پر بھی قبضہ کرتا ہے تو قیامت کے دن سات زمینوں کا دور اسے گلے میں ڈالا جائے. تو وراثت بہت اہم چیز ہے، اس سلسلے میں آپ کو چاہیے کہ حساب کتاب رکھیں اپنے مال کا بھی اور وراثت کے مال کا بھی. انتقال ہو گئے بات جو ہے لوگ بولتے ہوئے اب سب پریشان ہیں، غم ہیں، کیا بولنا، کس کو بولنا، نہیں بلکہ وراثت کا حساب ہونا، وراثت کی تقسیم ہونا بہت ضروری ہے. قرآن مجید میں واضح اور صاف احکامات موجود ہیں الحمدللہ. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو سب کو ان احکامات کو جاننے اور عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. آپ سب کا عمل الحمد للہ. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعنا على تلاوة القرآن وذكرك وشكرك وحسن عبادتك. صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين.